आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम मोमिना मेहरबान है और आप मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल देख रहे हैं। आज की वीडियो अल्लाह करीम की नाजिल करदा उस दुआ के हवाले से है जो ख़ास तौर पर अल्लाह ताला ने खुद नाजिल फरमाई, खुद उसकी तलक़ीन फरमाई कि ये पढ़िए और मैं आपकी तौबा कबूल करूँगा। इंशाअल्लाह ताला रब्बना ज़लमना अनफुसना के हवाले से है ये दुआ और इसकी मुकम्मल तफ़सील जानेंगे, किस मौका पर नाज़िल हुई और अल्लाह ताला ने इसके पीछे क्या एक राज़ रखा है कि आप जिस भी हाजत के लिए पढ़ते हैं, अल्लाह ताला उसको कबूल फ़रमाते हैं। और इंशाअल्लाह ताला इसके मुकम्मल वाक़यात आपसे ज़िक्र करूँगी। बहुत से लोगों ने इसको पढ़ा, मैंने पहले भी ये वीडियो ज़िक्र की है, उसमें से हकीकी वाक़यात जो हैं वो मैं लेकर आपकी खिदमत में आई हूँ। आपने इंशाअल्लाह इसको करना है, जिस भी मकसद के लिए ज़िलहज से पहले-पहले आप करेंगे, तो अल्लाह ताला आपको वो मकसद पूरा फ़रमा देंगे। उम्मीद करती हूँ आपको इससे ज़रूर फ़ायदा हासिल होगा। वीडियो आगे सुनेंगे उससे पहले मैं गुज़ारिश करना चाहती हूँ कि एक मर्तबा अस्तगफिरुल्लाह कहकर कमेंट बॉक्स में डन लिख दीजिए। ये दुआ हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की ज़बान मुबारक से निकली थी जब इन्होंने अल्लाह के हुक्म की खिलाफ अमल किया और फिर अल्लाह ताला से तौबा की। ये नहायत बाबरकत और मौसर दुआ है। इसकी फ़जीलत हम कुरान से जानेंगे इंशाअल्लाह ताला। ये सूरह आराफ की आयत नंबर 23 है जिसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं क़ाला रब्बना ज़लमना अनफुसना व इन लम तग़फ़िर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन। आदम और हव्वा ने अर्ज़ की है हमारे रब, हमने अपनी जानों पर ज़ुल्म किया है। अगर तू हमें मुआफ़ ना करे तो तू हम पर रहम ना फ़रमाए तो हम ज़रूर ख़सारा पाने वालों में से हो जाएँगे। कुरान करीम में जब ये दुआ बयान होती है तो ये जान लीजिए ये दुआ तौबा की असल रूह है। अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम की तौबा को कबूल फ़रमाया और अल्लाह ताला फ़रमाते हैं इसको सूरह बकरा की आयत नंबर 37 में वतलक्का आदमु मिन रब्बि कलिमातिन फताबा अलैहि इन्नहु हुवत-तव्वाबुर रहीम। फिर आदम ने अपने रब से कुछ कलिमात सीख लिए तो अल्लाह ने इनकी तौबा कबूल की, बेशक वो तौबा कबूल करने वाला निहायत मेहरबान है। इमाम इब्न कसीर ने इसकी तफसीर में लिखा, जब सूरह बकरा की आयत ज़िक्र होती है तो उन्होंने फरमाया कि ये वही कलिमात हैं जो अल्लाह ने सिखाए, रब्बना ज़लमना अनफुसना व इन लम तग़फ़िर लना। ये वही कलिमात हैं। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कुल बनी आदम ख़ताइन व खैरुल ख़ातिईन तव्वाबून। हर इंसान गुनहगार है, गुनाह करता है, बेहतरीन गुनाहगार वो हैं जो तौबा करने वाले हैं। ये दुआ हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तौबा का हिस्सा है। इस दुआ में न सिर्फ़ गुनाह का एतराफ़ है बल्कि अल्लाह की रहमत और मग़फ़िरत की आजिज़ाना इल्तिजा भी शामिल है। ये दुआ सैयदुल इस्तिग़फ़ार में शामिल नहीं है, लेकिन ये इनफ़रादी तौबा के लिए बेहतरीन दुआ है। इसमें इंसान अपने गुनाह का एतराफ़ करता है, ज़लमना अनफुसना, या अल्लाह मैंने खुद पर ज़ुल्म किया। अल्लाह की मग़फ़िरत के बगैर निजात मुमकिन नहीं है, तो वो कहता है व इन लम तग़फ़िर लना, अगर तू मुझे मुआफ़ कर दे, अल्लाह की रहमत ना हो तो हम ख़सारा उठाएँगे। तो इंसान कहता है व तरहमना लनकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन। ये दुआ कुरान से सिखाई गई है तो इसका असर और कबूलियत जो है वो यकीनी है। आप इसमें शक व शुबा नहीं कर सकते हैं। ये ऐसी दुआ है, आपको मुकम्मल वाक़या मैं ज़िक्र करना चाहूँगी ताकि आप इसकी रूह को समझ पाएँ कि ये किस मौका पर नाज़िल हुई और किस तरह से आपकी ज़िंदगी को भी बदल सकती है। इब्तिदा किस तरह से हुई कि अल्लाह ताला ने फ़रिश्तों से फ़रमाया इन्नी जाइलुन फ़िल अर्दि खलीफ़ा, बेशक मैं ज़मीन में एक खलीफ़ा बनाने वाला हूँ। फ़रिश्ते हैरान हुए कि जो ज़मीन पे फ़साद करेगा, उसे खलीफ़ा क्यों बनाया जा रहा है? अल्लाह ने फ़रमाया इन्नी अअलमु मा ला तअलमून, मैं वो जानता हूँ जो तुम नहीं जानते। अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को मिट्टी से पैदा किया और इनमें अपनी तरफ से रूह फूंकी। फिर तमाम फरिश्तों को हुक्म दिया फसजदू इल्ला इब्लीस। फिर सब ने सजदा किया सिवाय इब्लीस के। इब्लीस ने इनकार किया, तकब्बुर किया और काफ़िरों में शामिल हो गया। अब अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम की तसल्ली के लिए इनकी बाईं पसली से हव्वा को पैदा फरमाया। फिर दोनों को जन्नत में रहने का हुक्म दिया। वकुलना या आदम उस्कुन अंत व ज़ौजुकल जन्नता। ए आदम, तुम और तुम्हारी बीवी जन्नत में रहो, जहाँ चाहो खाओ पियो, मगर उस दरख्त के करीब न जाना, वरना ज़ालिमों में से हो जाओगे। अब शैतान ने वसवसा डाल दिया। शैतान ने इनको बहकाया और कहा कि अगर तुम
اس درخت کا پھل کھاؤ تو ہمیشہ زندہ رہو گے اور مل کے لازوال حاصل کر پاؤ گے۔ حضرت آدم اور حوا نے شیطان کے بہکاوے میں آ کر درخت کا وہ پھل کھایا جس سے ان کا لباس اتر گیا اور وہ نادم ہو گئے۔ جب انہوں نے اللہ کا حکم توڑا تو فوراً نادم ہوئے اور اللہ نے انہیں توبہ کے کلمات سکھائے۔ وہ کلمات یہی تھے، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین۔ یہ وہ الفاظ تھے، یہ الفاظ جب حضرت آدم حضرت حوا دونوں نے توبہ کے طور پر ادا کیا، اللہ تعالیٰ نے ان کی توبہ قبول فرما دی۔ پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا قُلْ نَهْبِطُ مِنْهَا جَمِيعًا، کہ سب کے سب یہاں سے اتر جاؤ۔ جب کبھی تمہارے پاس میری ہدایت آئے تو جو اس کی پیروی کرے اس پر کسی قسم کا کوئی خوف نہیں ہوگا۔ اب اللہ نے امتحان میں ڈال دیا۔ دیکھیں، سب سے پہلے اس بات کو سمجھنے کی کوشش کریں، ہم اس دنیا میں اللہ نے ہمیں اتارا ہے تو اللہ تعالیٰ ہم پر جب ہم سے کوئی گناہ کوئی خطا جانے انجانے میں سرزد ہو جاتی ہے تو ہم آزمائش میں آ جاتے ہیں، پھر اللہ تعالیٰ ہمیں آزمائش میں ڈالتے ہیں۔ تو کسی قسم کی آزمائش آپ پر کاروباری ہے، آپ پر آپ کی جسمانی آزمائش ہے، لڑائی جھگڑوں کے حوالے سے ہے، آپ کی مالی پریشانی کے حوالے سے ہے، آپ روز رزق کی تنگی کا شکار ہیں، آپ کے مال میں برکت نہیں ہے، آپ اولاد کی نافرمانی سے پریشان ہیں، آپ کے اولاد نہیں ہے، آپ زندگی کے معاملات سے پریشان ہیں، آپ جس بھی حوالے سے پریشان ہیں، آپ دشمن کے حوالے سے پریشان ہیں، تو آپ نے یہ وظیفہ کر لینا ہے۔ پھر دیکھیں کس طرح سے اللہ تعالیٰ خود فرما رہے ہیں کہ ان پر جو میرے ہدایت کو قبول کریں گے، پیروی کریں گے، ان پر کسی قسم کا کوئی خوف نہیں ہوگا۔ یہ اس طرف اشارہ کرتا ہے کہ انسان کی کمزوری، انسان کمزور ہے اور اللہ کی رحمت سب سے بڑی ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام کا گناہ بھول کی وجہ سے تھا، ارادتاً انہوں نے ایسا نہیں کیا تھا۔ تو جیسے آپ کو لگے کہ یار یہ میری آزمائش بڑی ہو رہی ہے تو فوراً سے اللہ سے توبہ کریں، اللہ سے فوراً سے توبہ کریں اور اس وظیفہ کا سہارا لیں جو خود اللہ تعالیٰ نے سکھایا ہے۔ اس کے ساتھ چند واقعات آپ کے لیے شامل کرنا چاہوں گی۔ سب سے پہلے حضرت آدم علیہ السلام کا واقعہ تو آپ نے سن ہی لیا ہے، جو میں نے مکمل طور پر آپ سے تفصیلاً ذکر کیا ہے۔ اس واقعہ سے یہ ہو سکتا ہے کہ آپ کے دل میں یہ آئے کہ وہ تو نبی تھے، ہم عام انسان ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ جو بھی مجھ سے مانگے گا تو میں اس کو عطا فرماؤں گا۔ ایک لڑکا جس کی زندگی گناہوں سے بھری ہوئی تھی، نشہ، جھوٹ، بد نگاہی، نماز چھوڑ دینا۔ ایک دن اس کی ماں بیمار ہو گئی، ڈاکٹر نے جواب دے دیا، وہ ماں کے کمرے میں آیا اور پہلی بار سجدے میں گرتا رہا، روتا رہا، اللہ سے مانگتا رہا ہے، اے اللہ اگر میری ماں کو شفا دے تو میں سب گناہ چھوڑ دوں گا۔ اس حالت میں اس نے بار بار یہی دعا کی، ربنا ظلمنا انفسنا۔ اس رات ماں کی طبیعت بہتر ہوئی، وہ نوجوان آج نیکوکار ہے، اللہ کے قریب ہے۔ اسی طرح سے ایک واقعہ ذکر کیا جاتا ہے کہ ایک شخص قتل کے جرم میں جیل میں قید تھا، زندگی بھر شراب، جوا، گناہوں میں ڈوبا رہا۔ جیل میں قرآن پڑھنے کو ملا، پہلی بار جو اس کے سامنے آیت آئی وہ یہی تھی۔ وہ کہنے لگا یہ تو میری زندگی میں ہے، میں واقعی ظالم ہوں۔ وہ جیل میں ہی توبہ کرتا رہا، نمازیں شروع کی، قرآن مکمل کرتا رہا۔ پھر اس نے جب اللہ تعالیٰ نے اس کو رہائی عطا فرمائی تو وہ ہدایت یافتہ بن گیا تھا۔ تو اللہ تعالیٰ کسی کی زندگی میں کوئی بھی معجزہ کر سکتے ہیں۔ کراچی کے ایک جوڑے کے حوالے سے ایک واقعہ ذکر کیا جاتا ہے کہ ایک بزرگ عالم دین بیان کرتے ہیں کہ میرے پاس ایک میاں بیوی آئے جن کی شادی کو 10 سال گزر چکے تھے لیکن اولاد نہیں تھی، بہت علاج کروایا، ڈاکٹر نے امید ختم کر دی تھی۔ میں نے ان سے کہا روز تہجد کے وقت میں ربنا ظلمنا انفسنا کی ایک تسبیح کرو، یعنی 100 مرتبہ پڑھو، پھر سجدے میں جا کر اللہ سے دعا کرو کہ اللہ سے دل سے کہو یا اللہ ہم سے کوئی کوتاہیاں اگر ہو گئی ہیں تو ہمیں معاف فرمائے اور ہمیں اولاد صالحہ عطا فرمائے۔ صرف 40 دن ہی انہوں نے یہ عمل کیا تھا۔ 40 دن کے عمل کے بعد عورت امید سے ہوئی، آج اللہ تعالیٰ نے ان کو اولاد سے نواز دیا ہوا ہے۔ اسی طرح زکریا علیہ السلام کا واقعہ ذکر کیا جاتا ہے، ان کے اولاد نہیں تھی، محراب میں گئے، اللہ سے مانگا، رب لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین، تو اللہ تعالیٰ نے انہیں حضرت یحییٰ علیہ السلام ذکر فرمائے۔ یہ پہلے بھی میں واقعہ ذکر کر چکی ہوں۔ تو ایک بہن نے ذکر کیا، مالی مشکلات کا شکار تھیں تو انہوں نے میرا بتایا ہوا یہ وظیفہ کیا، ربنا ظلمنا انفسنا، تہجد میں پڑھتی رہی، ایک تسبیح کی تو اللہ تعالیٰ نے ان کے مسائل حل فرما دیے۔ تو آپ نے یہی وظیفہ کرنا ہے، چاہے آپ اولاد کے لیے کر رہے ہیں، رزق کے حوالے سے کر رہے ہیں، جو بھی آپ کا مسئلہ ہے، آپ نے اس کو ذی الحج آنے سے پہلے آپ نے اس وظیفہ کو کرنا ہے کہ آپ تہجد کے وقت میں یا ایسے وقت میں جب آپ بالکل تنہا ہوں آرام سے اس کو کر سکیں، آپ نے اس کو کرنا ہے کہ آپ نے نماز فجر کے بعد یا تہجد میں یا جو آپ کو وقت موزوں لگے اس میں آپ نے
100 مرتبہ اس دعا کو آنکھوں میں آنسو لا کر اس کو محسوس کرتے ہوئے، اس کے ترجمے کو محسوس کرتے ہوئے آپ نے اس کی ایک تسبیح پڑھنی ہے، اور پھر سجدے میں جا کر کم از کم 7 مرتبہ آپ اسی چیز کا اعتراف کریں کہ یا اللہ میں گنہگار ہوں، اگر میرے گناہوں کی وجہ سے میرے اوپر یہ پریشانی آئی ہے تو یا اللہ اس کو دور فرما دیں۔ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی ضرور مدد فرمائیں گے، آپ کی ہر طرح سے اللہ تعالیٰ انشاءاللہ مدد اور نصرت فرمائیں گے، جو بھی آپ کی پریشانی ہوگی انشاءاللہ ختم ہوگی۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔